खान साहब इंशाअल्लाह ताला इसी महीने आउट होंगे। खान साहब के साथ सबसे पहले बात हुई है इन्हें 148 पे। खान साहब ने इस इलेक्शन और इसके रिज़ल्ट पे तशवीश का इजहार किया है। इन्हें 148 के बारे में खान साहब का ख्याल है कि इसके साथ ही इलेक्शन कमीशन की इंटायर क्रेडिबिलिटी अब ख़त्म हो चुकी है। एक आईनी इदारा जिसकी सारी जिम्मेदारी आईनी यही है कि वो फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करवाए, अगर उसके सामने ही फॉर्म 45 भी फॉर्ज किए जाए, फॉर्म 47 भी फॉर्ज किए जाए, वो न वहाँ ऑब्जर्वर भेज सके, न खुद मॉनिटर कर सके, न इंडिपेंडेंट रिपोर्ट, जिस तरीके से रिपोर्ट पटन की आई है जिसमें इस्लामाबाद के सारे तीनों कंस्टिट्यूंसी के बारे में पीटीआई की जीत का जिक्र किया है, अगर इस किस्म की रिपोर्टें आईं तो इसके साथ ही इलेक्शन कमीशन की सारी क्रेडिबिलिटी ख़त्म हो चुकी है। एक इदारे की हैसियत से, एक आईनी इदारे की हैसियत से, इसकी ज़िम्मेदारी की हैसियत से कि ये फ्री फेयर और ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करवा सके। खान साहब ने आज पहली मरतबा दुबई लीक्स पे अपने ख्यालात का इजहार किया है। खान साहब ने उस पर भी एक मुतालबा किया है, वो लोग जिनके नाम आए हैं, चाहे वो शहबाज शरीफ है, चाहे वो नवाज शरीफ या उनके बच्चे, उन सारे लोगों से हम मुतालबा करते हैं कि वो अपनी पूरी मनी ट्रेल दे दे, उन्होंने ये प्रॉपर्टी किस तरीके से ख़रीदी है। खान साहब का ख्याल है कि नेब का केस इस वक्त जो सुप्रीम कोर्ट चल रहा है, इस पर जल्द से जल्द इसकी हेयरिंग हो और इस पर फैसला आ जाए, क्योंकि उन लोगों ने ये पास करवाया था कानून कि 50 करोड़ से कम सिरे से नेब उसको दे ही नहीं सकता। इसलिए खान साहब का मुतालबा है कि उसकी लाइव स्ट्रीमिंग हो, पूरा पाकिस्तान देखे, उस केस का जल्द से जल्द फैसला हो और मनी ये जो लीक्स हुई है दुबई लीक्स, इसमें जो लोग इन्वॉल्व है जो अपना हिस्सा नहीं दे सकते, इसकी भी मनी ट्रेल हो और सुप्रीम कोर्ट इस मैटर को भी बड़ी तफसील के साथ देखे। इसके साथ साथ ये ज़रूरी है कि पाकिस्तान में वो माहौल हो जिसमें पाकिस्तानी शहरी अपनी मुल्क में इन्वेस्ट करे जिस तरीके बाकी मुल्क मालिक में लोग इन्वेस्ट करते हैं। खान साहब ने शहबाज शरीफ की एक बात पे तबसरा किया है। शहबाज शरीफ कहते हैं कि इस मरतबा भी कौम कुर्बानी दें। खान साहब का मुतालबा है कि अब वक्त है, इस मरतबा शरीफ खानदान, जरदारी लोग इस मरतबा वो कुर्बानी देंगे, वो अपने सारे जो जायदाद उन्होंने बनाए हैं वो आगे आगे आएँ और वो उसका हिसाब दे दे कि उनके पास मनी ट्रेल उनका क्या था, और वो जितने भी इनकी इन्वेस्टमेंट है वो अपना हिसाब उनका दे। खान साहब ने जो पंजाब में हतक इज़्ज़त वाला कानून आ रहा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हम ऐलान करते हैं कि हम इस कानून को यकसर मुस्तरद करते हैं। पहले ये फॉर्म 47 की हुकूमत है, इनकी कोई मॉरल अथॉरिटी नहीं है इसे कानून लाने के लिए। इस कानून के पीछे इन जो मुहर्रिकात है उसमें सबसे पहला मुहर्रिक यही है कि ये लोगों की ज़बान बंदी करे। वो लोग जो हक सामने लेके आना चाहते हैं, वो जो सच बोलना चाहते हैं, वो पूरी तफसील आगे लाना चाहते हैं, ये चाहते हैं कि इनको भी बंद करें। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसको ख़त्म करती है, रद्द करती है, मुस्तरद करती है इस कानून को। जी प्लीज़। गवर्नर साहब, एक तो ये बताइएगा मुल्तान में जो इलेक्शन हुआ है, आपका जो बयान है फॉर्म 47 का, क्या वो दफन नहीं हुआ कल जब आपका? देखिए पूरा सवाल है जी, एक तो आपका कैंडिडेट आ रहा है वहाँ से, दूसरा ये बताइएगा कि गुज़श्ता समाज में पिछला भी बड़ी नाराज़ नज़र आई, वानी PTI से भी, अपने बुगला से भी। क्या इशू था बीच में? क्या बाकी जो उन्होंने रीज़न दिए हैं कि पिछली समाज के, हमें तो लग रहा है कोई इशू नहीं है, कोई और इशू है। एक तो ये बताया, दूसरा कि जो आप दुबई लीग्स की बात करें उसमें PTI के कुछ लोग। देखिए, पहली बात तो जब आप नेशनल असम्बली की कंस्टिट्यूंसी इन्हें 148 का तस्करा कर रहे हैं, मैं कह रहा हूँ कि हमने इसी का जिक्र किया खान साहब के साथ कि जो लोग कहते हैं हम जीत चुके थे, ये पहले दिन से कह रहे थे हमारे 30,000 की लीड होगी। ये बाय इलेक्शन है और ये तो चंद 100 वोटों से जीत चुके थे। और ये एक अजीब किस्म की ये कहते हैं कुदरत है
کہ یہ آپ کہتے ہیں ان کے دو بھائی آلریڈی قومی اسمبلی میں ہے, تیسرا بھائی بھی قومی اسمبلی میں آ رہا ہے, چوتھا بھائی وہ پروونشل اسمبلی میں موجود ہے. تو یہ سارا کے سارا سورے دنیا نے دیکھا ہے. آپ نے وہ جو کینڈیڈیٹ ہے ہمارا بیرسٹر تیمور ملک, آپ نے اس کو RO کے دفتر میں جانے کی اجازت نہیں دی. آپ نے ان کے سامنے ان کے جو رزلٹ ہے اگر یہ کلیئر اور ٹرانسپیرنٹ تھا تو ان کے سامنے آپ نے رزلٹ ٹیلی نہیں کیا, ان کو کنفرنٹ نہیں کیا, اس کی پروویژن. تو یہ تو سارا کچھ لے کے آئے تھے, تو اس لیے یہ رزلٹ تو ہم کمپلیٹلی مسترد کرتے ہیں. یہ جیتے ہوئے نہیں ہیں, یہ ہارے ہوئے ہیں. ان کو جتوایا گیا, وہی فارم 45 47 والا مسئلہ انہوں نے کرایا تھا. جہاں تک بی بی کا ہے تو بی بی صاحبہ اپنے وکلاء سے کوئی ناخوش نہیں ہے. انہوں نے ڈسٹرسٹ شو کیا تھا جج صاحب پہ, کیونکہ وہ پہلے جس طریقے سے تیزی سے کیس چلا رہے, رات کے وقت آپ کو نوٹس آ رہے ہیں, لاہور سے وکیلوں کو بلوایا جا رہا ہے اور کہیں جی کہ آپ صبح 8:30 بجے پہنچ جائیں. تو ہم کہتے ہیں باقی کیسز میں جس طریقے سے آج ہمیں بڑی خوشی ہے کہ ٹریان کے کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کیس کو ڈسمس کیا اور بہت اچھا کیا ہے, کیونکہ یہ پٹیشن ڈسمس ہو چکی تھی. اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ آزاد عدلیہ اگر انڈیپینڈنٹ مائی اپلائی کرے تو ہمیں ریلیف ملے گا. وہ کہنے کا مطلب صرف یہی تھا بی بی کا کہ ہمیں ڈسٹریس اس لیے ہے کہ آپ کیوں جلدی آپ کو اس کیس کو اس طریقے سے اب لے. جہاں تیسرا کوشچن آپ کر رہے دبئی لیکس پہ, سو ہم اکراس تبوٹ کر رہے ہیں, لیکن وہ لوگ جن کے پاس کروڑوں روپے کی انویسٹمنٹ کی ہے, اگر وہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں اور لا ایسا نہیں ہے کہ وہ آپ کو منع کرتا ہے کہ آپ انویسٹمنٹ کریں, بٹ ہم یہ مطالبہ ضرور کرتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف خان صاحب یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جن لوگوں کے نام آئیں وہ منی ٹریل ضرور دے دے اپنے پیسوں. اور صاحب یہ بتائیے گا آپ نے منی ٹریل کا ذکر کیا, شریف خاندان منی ٹریل میں تمام تو منی ٹریل ہے, کیا عمران خان اور ان کی بہنیں بھی اپنی منی ٹریل جو ہے وہ لائیں گے سامنے؟ اور یہ بتائیے گا کہ جب آپ کی حکومت بن رہی تھی تو جہازوں میں لوگوں کو بٹھا کے لایا جا رہا تھا, وہ پیسہ کہاں سے آ رہا تھا, کیا اس کا بھی ریکارڈ دیں گے؟ دیکھیں جہاں تک منی ٹریل کی بات ہے تو ہمارے خلاف ایسا کوئی کیس نہیں ہے جو ہم اس میں منی ٹریل نہ دے چکے ہو. اور خان صاحب کا جو کیس چلا تھا ثاقب نثار نے اس کا فیصلہ کر لیا تھا, تو خان صاحب نے پوری منی ٹریل دے دی تھی اور ان کو کہا گیا تھا کہ پرانے ریکارڈ بھی لے کے آؤ کہ آپ نے پلاٹ کیسے اپارٹمنٹ کیسے خریدا کیا, تو وہ سارا ریکارڈ ان کے سامنے آیا تھا. اس لیے ہم کہہ رہے جہاں تک آپ دیکھو پرانی باتیں کر رہے, میں آپ کو ایک چیز کا ضرور ذکر کروں گا. اگر کوئی بندہ اپنی مرضی سے کسی پارٹی کو چھوڑ کر دوسری پارٹی میں شامل ہوتا ہے, یا وہ پہلے دن سے اپنے نامینیشن پیپر اس نے فائل کیے ہیں کہ میں انڈیپینڈنٹ کنٹیسٹ کروں گا, اور وہ انڈیپینڈنٹ کنٹیسٹ کر کے جیتتا ہے, وہ جیسے چاہے پارٹی کو جوائن کرے, اس کے پاس یہ رائٹ ہے. لیکن لوگوں سے پارٹی چھڑوانا یا لوگوں سے پریس کانفرنس کروانا یہ غلط ہے, ہم اس کو وہ کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ ایک تو آپ نے احتجاجی تحریک کا اعلان کیا تھا, اس کے کچھ دن سے بھی آپ نے کیے تھے, اس کے بعد کوئی ہمیں ایکٹیویٹی نظر نہیں آئی. دیکھیں دوسرا یہ بتائیے گا کہ آپ نے اپریل میں کہا خان صاحب اپریل میں رہا ہوں, پھر آپ نے کہا مئی میں رہا ہوں, اب تو مئی بھی جا رہا ہے, یہ بتائیں کب رہا ہو رہے ہیں؟ جہاں تک اس کا تعلق ہے, یہ جلسوں کا تعلق ہے, تو ہم شیڈول دے چکے اور ہم عدلیہ سے یہی مطالبہ ابھی بھی کر رہے ہیں کہ دیکھو جو لوگ ہیں, اگر آپ قانونی طور پہ جائیں اور کسی کو کہیں اور کورٹ میں جائیں اور جو ایگزیکٹو اتھارٹی ہے ان کو آپ کہیں کہ ہمیں پرمیشن دے دے, میں یہاں پیسفل اپنا جلسہ کرنا چاہتا ہوں, وہ نہیں دیتے, تو ہم عدالت کے پاس گئے ہوئے ہیں اور ہم ان سے امید کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اجازت دیں گے. اب ہم 8 جون کے لیے وہ اناؤنس کر چکے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اسلام آباد میں ہمارا جلسہ ہوگا اور بڑا جلسہ ہوگا اور پرامن جلسہ ہوگا. ہم اس کے لیے کوٹ ہی جائیں گے کہ ہمیں NOC مل جائے. فیصل آباد کا ہم کہہ رہے ہیں, گجرانوالہ کا ہم کہہ رہے تھے, کراچی میں کہہ رہے تھے, لاہور کے لیے کر رہے ہیں. تو ہم کوشش کر رہے ہیں تاکہ ہمارے پاس وہ NOCs ہوں اور عدالت کے تھرو ہوں تاکہ ہمیں مسائل نہ ہو. تو ہم تو کر رہے ہیں وہ, انشاءاللہ تعالیٰ وہ پروسیس ہمارا چلے گا. جہاں خان صاحب کا تعلق ہے, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ عدلیہ کا ٹیسٹ ہے. عدلیہ جس طریقے سے آج ٹریان کا کیس کا فیصلہ ہوا ہے, جس میں جج صاحبان نے کہا یس یہ فیصلہ تو ڈیسائیڈ ہو چکا ہے اور بہت اچھا کیا ہے جہانگیری صاحب نے, تو انہوں نے اس قسم کا فیصلہ کیا اور ایسے ججمنٹس آنے چاہیے جو لوگ دیکھیں کہ واقعی انصاف ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ہمیں عدالتوں سے امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ اگر یہ جلد فیصلے کریں گے تو خان صاحب انشاءاللہ تعالیٰ اسی مہینے آؤٹ ہوں گے. تھینک یو جی.